अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरियम जफर और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज का कहना है कि जानवरों के साथ साथ सियासी जमातों को लाहक बीमारियों का भी इलाज करेंगे, क्या कमेंट करेंगे? नहीं, कमेंट क्या है, बहुत अच्छी बात है। मेरा बहुत सादा, बर्जिस्ता और मुख्तसर सा तबसरा हाजिर है कि भाई इस नेक काम का आगाज आप अपने घर से करें। बहुत सारी खौफनाक बीमारियों में मुब्तला है आपकी सियासत और आपकी वो नाम नेहाद पॉलिटिकल पार्टी मेरे मुंह से निकल गया। नाम नेहाद पॉलिटिकल पार्टी भी नून लीग ही बनती है ना, नाम नेहाद नून से शुरू होता है, जो मेरे इत्तफाकन मुंह से निकला। अच्छा देखो, चैरिटी बिगिंस एट होम वाली बात है। फारसी की एक ज़रबुल मिसल है कि अव्वल खैश बाद दरवेश। तो घर से इस नेक काम का आगाज़ करें, उसके बाद दूसरों पे आजमाएं और थोड़े कहे को बहुता समझें, सुकून रहेगा आपको। जी बिल्कुल सही। नेक्स्ट खबर पे चलते हैं साहब। बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी ने वकला और इंसाफ लॉयर्स फोरम की टीमें तब्दील कर दी। क्या आप पीटीआई में बुशरा बीबी का वही किरदार देख रहे हैं जो पीपल्स पार्टी में नुसरत भुट्टो का था? नहीं यार, खुदा का खौफ करें मरियम, आपने क्या किस चीज़ का नाश्ता किया आपने आज? इतना गैर मुतवाज़न सा ये सवाल है, कहाँ नुसरत भुट्टो, कहाँ बुशरा बीबी। ये बिल्कुल एक और तरीके और ढब की और टाइप की खातून हैं, बिल्कुल बुरका पोश हैं, अल्लाह वाली हैं और मतलब टोटकों शोटकों इस तरह की चीज़ों में यकीन रखती हैं। तो नुसरत भुट्टो तो एक बहुत लिबरल और फॉरवर्ड लुकिंग और मॉडर्न खातून थी। और वैसे एक बात मैं इसके अलावा मैं आपको अर्ज़ ये करूं कि जिस पे ज़्यादा एतमाद और एतबार होता है उसी को इस तरह के फ़ैसलों का इख्तियार दिया जाता है। और इमरान को अगर अपनी अहलिया पे है तो वो ठीक है, कोई और है तो वो भी ठीक है। चूँकि पाकिस्तान में मीर सादिक और मीर जाफ़र इनकी कमी नहीं है और यब से नहीं है, डे वन से है। हमारी पूरी तारीख भरी पड़ी है इस तरह के कारनामों से। हल्लाकू ने जो कुछ किया था, आपको अंदाज़ा है कि उस खलीफा का कितना करीबी आदमी था, जिसकी शय पे, जिसके उकसाने पे, जिसकी वो उसके टेम्प्ट करने पे बगदाद हमेशा हमेशा के लिए बर्बाद हो गया। तो ये हमारी तारीख है, इसलिए मजबूरी है वो करें। लेकिन नुसरत भुट्टो और बुशरा बीबी को आपस में एक कंपैरिजन तो बहुत बड़ी ज़्यादती है। उसकी वजह है कि बेगम नुसरत भुट्टो जो हैं वो अपने शौहर की वजह से, ज़ाती तौर पे नहीं, अपनी शौहर की वजह से उनका बहुत ज़्यादा एक्सपोजर था सियासत में। वो अपनी वो जो उनकी पीपल्स पार्टी थी भुट्टो साहब की, उसके हर सरकर्दा आदमी को ज़ाती तौर पे भी जानती थी, उनके मिजाजों से, उनकी शोहरत से वाकिफ़ थी। और भुट्टो ने उनकी नहीं, अपनी बेटी बेनज़ीर को भी फॉरेन डेस्क पे फलाना उसको बाकायदा तरबियत दी थी। तो शौहर की वजह से उनको सियासत का तजुर्बा था। बुशरा बीबी को तो इस तरह का कोई तजर्बा है ही नहीं, उनका तजर्बा रूहानी किस्म के तजर्बात हैं उनके। बाकी उनका नुसरत भुट्टो के साथ क्या मुकाबला यार, खुदा का खौफ करो। ठीक है, लेकिन हसन साहब, बुशरा बीबी बतौर बीवी अपने शौहर की मदद तो कर ही सकती हैं। नहीं, वही तो मैंने कहा है कि मुसीबत है कि अगर इमरान अपनी पार्टी के किसी बंदे पे अंधा एतमाद नहीं कर सकता या वो लेवल नहीं है जहां वो कंफर्ट फील करे, तो वहाँ ज़ाहिर है अपनी अहलिया वो जो कर सकती हैं वो करेंगी। लेकिन सियासी तौर पे आप अगर कंपेयर करो नुसरत भुट्टो, तो खुदा का खौफ करो यार, वो तो औरत दलेर भी बहुत थी नुसरत भुट्टो। मैं उनको थोड़ा बहुत, बीबी को तो मैं बहुत जानता था, उनके साथ भी मेरी मुलाकातें हैं चांद। कज़ाफ़ी स्टेडियम में जिस तरह उन्होंने लाठियाँ खाई और टांके लगे बाद में, वो और मटीरियल था। और उनकी तरबियत ओवर अ पीरियड हो चुकी थी, मुकम्मल नहीं, भरपूर नहीं, पॉलिटिशियन बनने के लिए नहीं, बिल्कुल नहीं, लेकिन ही न्यू एवरीबडी इन द पार्टी एंड एवरीबडीज कैरेक्टर। कौसर नियाजी क्या चीज़ है, जतोई क्या चीज़ है, हफीज़ पीरज़ादा क्या है, फलाना, उनको सबका सब पता था। तो बुशरा बीबी को तो बहुत कम इल्म होगा, जहाँ तक मेरी मालूमात हैं, आई डोंट नो।
لیکن بہرحال یہ موازنہ بنتا نہیں ہے. ٹھیک ہے جی نیکسٹ چلتے ہیں صاحب. نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے بلاول سے ملاقات میں انہیں وفاقی کابینہ میں شمولیت کی دعوت دی، جبکہ بلاول نے معاہدے پر عمل کا مطالبہ کرتے ہوئے حکومت میں شمولیت سے انکار کر دیا. یار بلاول کی عمر چھوٹی ہے لیکن وہ ان سب سے زیادہ پڑھا لکھا ہے. یہ تو نیم خواندہ سے لوگ ہیں. اچھا وہ چوچا تو نہیں، عمر چھوٹی ہے اس کی، ادروائز وہ اندازہ تو لگاؤ نا. وہ آصف علی زرداری کا بیٹا، بے نظیر بھٹو کا بیٹا، ذوالفقار علی بھٹو کا نواسا، شاہ نواز بھٹو کا پڑ نواسا. یہ بیچارے ڈار مار کے ہیں. یہ نون لیگ ایک ایسی کشتی ہے جس میں جگہ جگہ سوراخ ہو چکے ہیں اور پتوار ٹوٹ چکے ہیں. کھیون ہار جو ہے یا جو بھی اس کو کہتے ہیں، کھیون ہار کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، وہ جو چلانے والا ہوتا ہے، اس کو فالج ہو چکا ہے. یہ تو اٹس نو مور اے پولیٹیکل پارٹی. بس ٹھیک ہے آلسو رین ٹائپ ہیں، چونکہ اتنی دیر تک ان کی لاٹریاں نکلتی نہیں ہیں. میرا خیال ہے یہ آخری لاٹری ہے، اس کے بعد نہیں نکلے گی. تو بلاول کو حد ہو گئی، وہ سوسائڈ کرتا. وہ یہ ڈوبتی ہوئی کشتی ہے، بلکہ ڈوب چکی ہے. اس کی وجہ ہے ڈوبنا ہوتا کیا ہے، جب عوام آپ کو دھتکار دیں، آپ عوام کے دلوں سے اور نظروں سے گر جائیں، دلوں سے اتر جائیں، نظروں سے گر جائیں، کہانی ختم ہے. بیٹھے رہو حکومت میں. گورا بھی 100 سال کر گیا تھا، کم و بیش وہ بھی کر گیا تھا. تو سو کالڈ مسلمانوں کی بھی حکومت رہی ہندوستان پہ صدیوں، حالانکہ وہ مسلمانوں کی حکومت نہیں تھی. جس کا سب سے بڑا آرگیومنٹ یاد رکھنا، یہ بہت اہم اور بنیادی بات ہے، اگر سن 2024 میں ہمارے حکمران عوام کے دوست نہیں ہیں اور ان کو سٹیزن کا نہیں، رعایا کا، کہ جیسا سلوک کرتے ہیں ان کے ساتھ، تو اندازہ لگاؤ یار یہ غزنوی گوری فلاں کا نہیں، یہ کیا ہوں گے، مغل کیا ہوں گے. 2024 میں جن کے اندر درد نہیں ہے، 2025 ہے کوئی ہلکی سی بھی جھلک حضرت عمر بن خطاب کی کوئی ان میں. ہمارا اور طرح کا ٹریڈیشن ہے. یہ برے صغیر کے یہ کمین بچارے رعایا، وہ چھوڑو اس بات کو. جی حسن صاحب 2025 چل رہا ہے، ویسے یہ چلو 25 کہہ لو، 24-25 کیا فرق پڑتا ہے. ہم جیسے لوگوں پہ، ہم جیسی قوموں پہ وقت ٹھہرا ہوا ہوتا ہے، یہ یاد رکھنا. پانی چلتا ہے اس میں زندگی ہوتی ہے، پانی رک جائے اس کا کیا ہے. مطلب آپ آج سے 20 سال پہلے، 15 سال پہلے، 30 سال پہلے کیا تھے؟ قرض اتارو ملک سنوارو، وہی سوار ہے نا اس ملک پہ اس وقت. بتائیں مجھے. یہ دیکھو یہ سال تبدیل ہوتے ہیں زندہ قوموں میں، ہم پہ وقت ٹھہرا ہوا ہے، ہم صرف کیلنڈر پہ تبدیل ہوتے ہیں، باقی نہیں. چلیں. افسوس کے ساتھ ہماری وہی کنٹینیوٹی چل رہی ہے حسن صاحب. دوسری طرف پیپلز پارٹی کے رہنما ندیم افضل چند نے ایک ٹی وی انٹرویو میں کہا ہے کہ پیپلز پارٹی نئے اتحاد بنانے کے امکان پر غور کرے گی. دیکھیں اپنا مریم، مجھے ندیم افضل چند سے بہت پیار ہے. وہ بہت ایک زبردست، ہر اعتبار سے بہت خوبصورت آدمی، بہت میچور. لیکن یہ بات جو ہے نا ان کی، یہ بڑی کمزور ہے. بلکہ اگر میں بونگی کہوں تو وہ بھی مناسب ہوگا. بندہ پوچھے آپ نے بی جے پی یا کانگریس سے اتحاد کرنا ہے ہندوستان کی، کون سی پارٹی آپ نے چھوڑی ہے بتائیں. میثاقی ہیں آپ بھی، میثاق جمہوریت کن کے ساتھ کیا تھا، اب اور کن کے ساتھ کرنا ہے؟ کوئی چھوڑا ہے آپ نے؟ آپ تو پی ٹی آئی کے ساتھ بھی کر لیتے اگر وہ تیار ہوتے. یہ بالکل ایک فضول بات ہے. یہ پینگا فلانا قطن نہیں، گھسے ہوئے نا نون لیگ کی گود میں یا وہ ان کی گود میں، واری بٹا اور کیا ہے. تو یہ بات بہرحال ندیم افضل چند سے میں بہت بہتر بات کی توقع کرتا ہوں، چونکہ آئی نو دا مین. لیکن یہ بہت بڑی بونگی ہے نئے اتحاد بنانے کی. نئے اتحاد کس کے ساتھ بنانا ہے؟ کانگریس کے ساتھ. مودی صاحب سے بات کرو. یہ کیا بات؟
حدود بات ہے. جی حسن صاحب، اس حوالے سے وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی احسن اقبال کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی ہماری اتحادی ہے، ہلکی پھلکی موسیقی چلتی رہتی ہے. احسن اقبال نو سمجھ نہیں نا، میرا خیال ہے موسیقی دی سمجھ نہیں ہونی. یہ اس کو نہیں پتا الاپ چل رہا ہے، ہلکی پھلکی موسیقی نہیں ہے. یہ الاپ سمجھتے ہو؟ اچھا یہ چلو احسن اقبال کی میں بات مان لیتا ہوں کہ ہلکی پھلکی موسیقی ہے، لیکن یاد رکھنا عزیزی کہ بہت جلدی کلاسیکل موسیقی اور پکے راگوں میں تبدیل ہو جائے گا سارا کچھ. چند مہینوں کے اندر اندر یہ نوبت آئے گی کہ یہ پکے راگ کلاسیکل موسیقی ہوگی، ہلکی پھلکی نہیں. کیونکہ جو اوپر بیٹھا ہے نا اس کا نام ہے استاد بڑے آصف علی خان صاحب. سمجھ گئے؟ تم نے ان کو استعمال کرنا چاہا، دیکھیں گے کون کس کو استعمال کر سکتا ہے. اس کی وجہ ہے وہ تو دیکھو آج بھی تگڑے ہیں سندھ میں، ان کا قلعہ مضبوط ہے. ان کا لے دیکھا ان کا بنیاد کیا تھی؟ پنجاب فارغ ہے، جو مرضی کر لیں گے اب. اور ناپسندیدگی کا گراف بڑھتا جا رہا ہے. میرے ساتھ لوگ کھل کے شیئر کر لیتے ہیں چونکہ ان کو پتا ہے کہ بھی اس بندے کا تھوڑا بہت سافٹ کارنر پی ٹی آئی کے حوالے سے ہے، ادروائز یہ نہ ان کو اسپیئر کرتا ہے نہ کسی اور کو کرتا ہے. جو بات اس کی سمجھ میں آتی ہے، سمجھ ناقص ہو سکتی ہے، اس میں میں کوئی دعوے دار نہیں ہوں، لیکن جو بات سمجھ میں کرتی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. نون لیگ تو اب ندامت لیگ ہے. حسن صاحب، جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے اس بھی سٹیٹمنٹ دی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جمہوریت اور پارلیمانی سیاست پر ہزاروں سوال اٹھ رہے ہیں، طاقت کے زور پر چیزیں نہیں چل سکتی، حکمرانوں کا انجام حسینہ واجد والا ہوگا. تینوں باتیں مولانا کی درست ہیں، بالکل درست ہیں، اور بہت جلدی ثابت بھی ہو جائے گی یہ بات. اور ان کے اس بیان پہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ مولانا آپ کے منہ میں حلوہ، گجریلا، کھیر، چاکلیٹ، شکر، چمچم، برفی، لڈو، گلاب جامن، رس گلے، مطلب جو بنگالی رس گلے بھی وہ براؤن ہوتے ہیں، ہمارا رس گلہ سارا کچھ، یعنی ساری مٹھائی کی دکان جو ہے وہ میں حضرت صاحب کو پیش کرنے کو تیار ہوں. بات انہوں نے بہت پتے کی ہے، جس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے، کوئی جھوٹ نہیں ہے، سادہ صاف سچی بات ہے. اور آخری شعر میں ایک ان کی خدمت میں کہ اپنی جان نظر کروں، اپنی وفا پیش کروں، مولانا مجھ کو بتائیں کہ میں کیا پیش کروں. سبحان اللہ، مبارک. جی صحیح. حسن صاحب، تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سربراہ محمود خان اچکزئی نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ سے باہر فیصلے کرنے ہیں تو اسمبلی کو فارغ کیا جائے. میں کہتا ہوں فیصلے اسمبلی کے اندر بھی کرنے ہیں تب بھی اسے فارغ کیا جائے. یہ وہ مٹیریل نہیں ہے جو پاکستان جیسے ملک کے مسائل کا حل کر سکے. یہی تو لوگ ہیں جنہوں نے اس ملک کو یہاں تک پہنچایا. خدا بیکاز دے آر ناٹ کیپیبل. یہ وہ کلاس ہی نہیں ہے. یہ ملک کو اٹھانے کے لیے یا اس کو بابرو کرنے کے لیے یا آگے لے کے جانے کے لیے یا مضبوط کرنے کے لیے نا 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 یہ ان کا ایجنڈا ہی نہیں ہے. ان کا میک اپ ہی نہیں ہے. ان کا پرابلم ہے، ان کا میک اپ ہی نہیں ہے، ان کے جینز میں نہیں ہے. ان سب کے جو ہیں پس منظر دیکھو، کئی سالوں سے یہی کاروبار کر رہے ہیں، نتیجہ صفر ہے. تو کوئی بہت ہی احمق آدمی ہوگا جو سوچے گا یہ نہیں ہونا. محمود اچکزئی صاحب، اندر بھی فیصلے ہوں گے تو نہیں ہونے. 2-4-5% شاید ہوتے ہوں، میجورٹی، سویپنگ میجورٹی. ان کے لیے اقتدار جو ہے وہ تو سیاست نہیں ہے. یہ اس ملک میں سب سے بڑی صنعت ہے سیاست. اس ملک میں سب سے بڑی تجارت ہے سیاست. لیکن یہ نہیں آتی لوگوں کو سمجھ. کوئی بات نہیں، ہم تو اپنے حصے کا کام کرتے رہیں گے. جی نیکسٹ خبر حسن صاحب، اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کو مزید انکوائری کا کیس قرار دیتے ہوئے کہا کہ صرف رسید ضروری تھی، بلگری سیٹ کا تحفہ توشہ خانہ میں جمع نہ کرانے پر کارروائی بنتی ہی نہیں. مریم، ہائی کورٹ کا تبصرہ بہت کافی ہے، خود کفیل ہے. میں اس پہ کچھ نہیں کہوں گا، میں اس پہ تبصرہ کرنا نہیں چاہتا. یہ
مطلب مکمل بات ہے انہوں نے جو کی ہے، اس میں میں کیا اضافہ کروں؟ سوری، میں نہیں اس پہ کامنٹ کروں گا. ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں سر صاحب. لاہور، کراچی، راولپنڈی سمیت مختلف شہروں میں مرغی کے گوشت میں 300 روپے کلو اضافہ ہو گیا ہے. اب مرغی کا گوشت بھی غریبوں کی پہنچ سے دور ہو گیا ہے، کیا کہیں گے اس پہ؟ اچھا یار، دور ہو گیا تو کیا کریں؟ نہ کھائیں. یہ مرغی کھاتے وقت نا ان کا شکریہ ادا کیا کرو. یہ جو برائلر ہے یا یہ وہ جو ساری گاڑی، میرے بچپن میں تو یہ تھا ہی نہیں. اور جو کچھ کھاتے ہو ان کے لیے اللہ کے بعد ان کا شکر ادا کرو، جنہوں نے پولٹری کی صنعت انٹروڈیوس کرائی. ورنہ تم لوگ اپنی اولادوں کو لے کے چڑیا گھر جاتے اور کہتے بیٹا یہ مرغا ہے، یہ مرغی ہے، اور تمہارے آباء و اجداد کبھی ان کا گوشت کھایا کرتے تھے. مجھے ایک بات بتاؤ، اگر ویسٹ یہ پولٹری فارمنگ وغیرہ یہ انٹروڈیوس نہ کراتا، ہیچنیاں میچنیاں، دیانتداری سے مریم آپ بتاؤ یار، دل روتا ہے بعض اوقات. خدا کی قسم تمہارے تو پلے ہی کچھ نہیں، ماچس سے لے کے مرغی تک. کون ہوں بیٹھ کے لمبی لمبی چھوڑتے رہتے ہیں، قرضے بھی فلانا، وجہ شہرت بھکاری، قرضہ، بھوک، ننگ، جرائم. وہ کیا ہے؟ مرغی نہیں ملتی، نہ ملے، کون سی توپ ہے وہ؟ سمجھاؤ مجھے، کہاں سے آئی ہے؟ پولٹری فارمنگ جو ہے یہ کس کی عطا ہے؟ کافروں کی ہیں. کہتے کیا ہو؟ سبحان اللہ. وہ بے راہ روی کا شکار ہیں. سبحان اللہ، تمہیں مرغیاں دے گئے، ضرور کھانی ہے. تمہارے آباء و اجداد یہ نہ ہوتی تو مرغی آپ کو پتہ بھی نہ ہوتا کہ اس نام کی کوئی چیز ہے. جیسے آپ کو سنگترا نہیں ملتا، میں مثال دے رہا ہوں. ہم نے اپنے فارم ہاؤس پہ لگائے ہوئے ہیں 1-2 پودے. سنگترا میرا رومانس ہے. بچپن میں کینو نہیں ہوتا تھا، یہ مالٹے اور وہ پتہ نہیں، ہاں مالٹے اور پتہ نہیں کس چیز کا یہ کراس کر کے یہ کینو بنایا ہے انہوں نے. سنگترا جیسے نایاب ہے، مرغی بھی اسی طرح ہو جاتی. لیکن حسن صاحب چکن سورس آف پروٹین ہے، بہت ضروری ہے ہمارے لیے. بھائی بہاڑ میں گئی پروٹین. آپ لوگوں کو اگر کوئی دانا دھونا چگنے کے لیے مل جائے، کوئی گندے منڈے ملاوٹ زدہ آٹے کی روٹی مل جائے، کوئی ابلی ہوئی دال مل جائے، کافی ہے. جسم و جان کا رشتہ کافی رکھنے کے لیے آپ کے پاس کافی ہے. کیوں اتنے نخرے آپ کو؟ پروٹین. میرے سوال کا جواب دو نا. اگر ویسٹ نے پولٹری انٹروڈیوس نہ کرائی ہوتی تو پھر پروٹین کہاں سے آتی؟ بتاؤ. انہوں نے تمہیں دی، تمہارے حکمرانوں نے تم سے وہ بھی چھین لی. میں کیا کروں؟ ضرور ککڑ پاڑنے ہیں. جاؤ جائے کو ساگ پات کھاؤ، یہ وہ ہو گئی ہے مہنگی، تو میں کیا کروں؟ ٹھیک ہے حسن صاحب، ہم کھاتے ہی نہیں ہیں. آگے چلتے ہیں. اخباری خبر کے مطابق پچھلے دنوں وفاقی حکومت کی جانب سے بجلی 10 روپے فی یونٹ سستی کرنے کی اطلاعات سامنے آئی تھی. اس حوالے سے وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ بجلی سستی کرنے کے معاملے پر IMF سے بات کی جائے گی. یہ بھی کہا کہ وقت آنے پر IMF کو ٹاٹا بائی بائی کہیں گے. تاہم IMF نے بلوں میں سیلز ٹیکس میں کمی کی حکومتی تجویز کو مسترد کر دیا. چلو مسترد بھی کر دیا. عجیب ہی لوگ ہیں، ان کو بات کرنی بھی نہیں آتی. آنے پر، وقت آنے پر IMF کو ٹاٹا بائی بائی. کیڑا ٹاٹا ہے، کیڑا بائی بائی؟ چمبڑے ہے تانوں. بہت پہلے جب یہ سلسلہ شروع ہوا تو چودھری محمد علی ہوتے تھے، وہ اکانومسٹ تھے، تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو رواج شروع ہو گیا ہے قرضے کا، تو وہ وقت دور نہیں ہے جب آپ کو قرض اتارنے کے لیے بھی قرض لینا پڑے گا. وہ وقت آ گیا ہے. ٹاٹا بائی بائی کر دیں گے. ٹاٹا بائی بائی کیڑا ٹاٹا بائی بائی؟ کو خدا کا خوف کرو، قرض اتارو، ملک سنوارو. اس بات کو کتنے سال ہو گئے. ایسے وزیر اعظم دا بھرا سی نا جنہیں سلوگن دیتا سی. وہ کسی منشی نے کہتا انہیں اگے چلاتا، وہ چل گیا. اس کا آج تک کوئی عطا پتہ نہیں ہے. قرض اترا، ملک سنورا. اسی طرح کی بات برادر خرد کر رہے ہیں. برادر کلان جو تھا اس نے یہ کہا تھا. کتنے سال ہو گئے اس بات کو؟ میری تو اب یادداشت اتنا کام نہیں کرتی. کتنے سال ہو گئے
कर्ज उतारो मुल्क खंवारों को, कर्ज उतरा नहीं, कई गुना बढ़ गया, मुल्क संवरा नहीं, कई गुना बिगड़ गया, बस मौज करो। जब तक ये क्लास मौजूद है, जब तक बहुत बड़ा कोई मेजर सर्जरी नहीं होती, यहाँ का कोई इलाज है ही नहीं। वक्ती को हुआ भी संभला तो नहीं, ये नहीं होना। ठीक, जहां तक पहुंचाने वाले लोग, इस संजाम तक लाने वाले, पहुंचाने वाले लोग, वो इसका त्याग करेंगे, यानी वसीयत तार के लौंडे से दबा लेते हैं। वही बात है, अजीबो गरीब बात। ये पता है, कोई सांप आपको डसे तो आप दोबारा उसके पास चले जाओगे, एक पपी और लें, ख्याल आपका ये हो कि जो इसने छोड़ा था अंदर वो बाहर निकाल। इन्हीं लोगों की वजह से ये मुल्क यहां तक पहुंचा है। मेरा आपका इसमें क्या रोल है? जो सुन रहे हैं उनका क्या रोल है? हमारी क्या जिम्मेदारी है बताएं? यही लोग हैं ना। यानी भाई 3 बार दूसरी बार आप, वो मुल्क है क्या है ये? 5 बार एक ही घराना चिमटा हुआ है। पंजाब की वजारत आला को शुमार करो तो गिनती बंदा भूल जाए। छोड़ो, इसलिए फजूल बातें, बाय बाय करेंगे, टाटा करेंगे, क्या करेंगे। ठीक है हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेनी है, एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक। हसन साहब, अखबारी खबर के मुताबिक अमरीकी बिजनेसमैन, स्पेस, टेस्ला और एक्स के मालिक एलॉन मस्क के सवाने निगार ने कहा है कि अमेरिका को एलॉन मस्क से महफूज रखा जाए क्योंकि उनकी जहनी हालत अच्छी नहीं है। अच्छा देखो, ये बड़ी रिलेटिव टर्म है कि कौन किसके बारे में क्या कहता सोचता है। देखो बात सुनो, हम जैसे एवरेज लोगों के नज़दीक हर जीनियस एबनॉर्मल है, हमें समझ नहीं आई। मुझे आज तक मेरी खोपड़ी में ये बात नहीं घुसी, जो 15-20 साल का बच्चा भी जानता है, वो सादत हसन मंटो कहते हैं, वो गलत है, 1-2 के वजन पे है मंटू। अच्छा, सादत हसन मंटो जैसा जीनियस शराब पी पी के जवानी में फौत हो गया। अब मेरे लिए वो एबनॉर्मल है, उसकी वजह है ही वॉज अ जीनियस। सुकरात, बेशुमार लोग हैं, डार्विन है उसके बारे में, एडम स्मिथ के बारे में, वैन गॉग के बारे में, आइंस्टाइन के बारे में। ये जो कोई भी ये बंदा होगा सवाने निगार इनका एलन मस्क का, मेरा वो पुपीदा पुत्र है, बट ही इज अ जीनियस। वो कहाँ लेके जा रहा है दुनिया को? होश है? ये तो फिर ऐसे लोग ही ये काम कर सकते हैं मरियम, जो हम आप जैसों की समझ से बाला होते हैं। वो मरीख पे शहर आबाद करने के चक्कर में, ठीक है, तो अर्थ थ्रू अर्थ और मरीख पे शहर आबाद करने के ख्वाब देखने वाला और दुनिया को कहाँ से कहाँ ज़रबें दे के पहुँचा देने वाला आदमी नॉर्मल तो नहीं है। वो ठीक कहता है कि उनकी ज़हनी हालत अच्छी नहीं है। अच्छी से क्या मतलब है? वो मेरी जैसी और आपके जैसी नहीं है। वी आर ऑर्डिनरी ह्यूमन बींग्स, नॉर्मल। ये जो बहुत से आपको जंगजू तारीख में नजर आते हैं, अब तो खैर वो जमाने बदल गए। अमीर तैमूर तुम्हें नॉर्मल लगता है? बताएं मुझे। तिमोजन, चंगेज खान तो उसको द ब्रेवेस्ट सोल्जर या कोई इस तरह का मतलब है, उसका नाम तो तिमोजन था। कहाँ से उठा वो? मुसलमानों की सिविलाइजेशन अपने उसने खाक में मिला दिया सारा कुछ। वो नॉर्मल था, तुम्हें नॉर्मल लगता है? ज़हीरुद्दीन बाबर एक और मिसाल है, करोड़ों मिसालें ऐसी। आपको नॉर्मल लगता है वो चाचे पीछे पै गए। वो नौजवान था बिल्कुल जब उमर शेख मिर्जा, ज़हीरुद्दीन बाबर के वालिद की वो गिर के अपने कबूतर खाने से डेथ हुई। चाचे पीछे पै गए, जो शरीका जो खबीस उसके पीछे पड़ गए। वो दर बदर हो गया, फलाना हो गया, टमकाना हो गया। बट देन अगेन ही नेवर गेव अप। खानदान मुगलिया की बुनियाद रखी उसने। वो नॉर्मल है? ये एलन मस्क जैसे लोगों पे तबसरा करने के लिए कोई
तगड़ा बंदा चाहिए। हम जैसे ऑर्डिनरी लोग बैठ गए, हमें पता नहीं कौन है, इसका क्या प्रॉब्लम होगा उसके साथ, मैं नहीं समझता। ये बेशुमार जीनियसेस हैं हमारी तारीख में। जिसने प्रिंटिंग प्रेस ईजाद की, वो पागल का बच्चा होगा, उसको क्या तकलीफ। एक बंदा था, उसने वो आग, लकड़ियों की आग जलाई हुई थी, हंडिया ऊपर को रखी हुई थी, तो उसका ढक्कन यूं यूं कांपना शुरू हो गया। वो सोच में पड़ गया, मेरे सामने होता मैं तो ना पड़ता। उसने चूल्हा बुझाया, फिर जलाया, तेज आग की, ढक्कन उलट गया। उसने कहा, ओए स्टीम तो ताकत है, अगर ये एक धात का ढक्कन उठा सकती है स्टीम, तो फिर कुछ भी गया, स्टीम इंजन बना दिया। मैं होता, मैं नजरअंदाज कर देता। बेशुमार चीजें हैं। वो जो पालिया कह के नंगाई बाहर निकल आया था, वो कौन था? वो नॉर्मल था। एलन मस्क डिफरेंट ह्यूमन बीइंग। एक नई तारीख लिख रहा है वो आदमी। चलो, बेशक हसन साहब आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग है, जिसने दुनिया को कहां से कहां पहुंचा दिया, लेकिन हर कोई नहीं समझता। आगे चलते हैं। सोशल मीडिया पर ऐसी खबरें भी चल रही हैं कि जिसमें लोग लॉकर्स में कागजात और जेवरात की बजाय नकद रुपए रखते हैं। क्या कहेंगे इस पे? मुझे ना कुछ भी नहीं कहना। मैं तो बहुत देर से जानता हूं, बड़े बड़े बदमाश और हराम खाने वाले शरई हुलियों के साथ कैसी बात बता रहा हूं। और इस काम के लिए फेवरेट तरीन बैंक कौन सा है वो भी जानता हूं मैं। वो कैश अकाउंट में क्यों रखेंगे भाई? इतना हराम जस्टिफाई करना पड़ेगा, को टैक्स देना पड़ेगा, मुझे नहीं पता। वो लॉकर्स में रखते हैं जहां लोग ज्वेलरी या कुछ इंपॉर्टेंट कागजात, कोई एग्रीमेंट्स या कोई इस तरह के डॉक्यूमेंट्स जो होते हैं वो रखे जाते हैं, या खवातीन अपनी कोई ज्वेलरी वगैरह रखती हैं। लेकिन बिल्कुल ठीक आपने पढ़ा है या सुना है, जो भी 100% मैं देखो, लेकिन प्रॉब्लम है, मुझे भी पता है इस बात का, और अब से नहीं कब से पता है। मैं ये सारे हराम खाने वाले मुख्तलिफ मखसूस एक दो बैंक्स हैं, उनके लॉकर्स में इनके पास कैश करोड़ों, मैं अरबों नहीं कहता, करोड़ रुपया पड़ा है। वहां से कैश निकालते हैं, बारो बारी सारा अपना डील किया, फारिग हो गए। अब प्रॉब्लम यह है कि अगर आपको भी पता लग गया है, मुझे तो बहुत देर से पता है, तो बीबी बाकियों को नहीं पता, लेकिन वो तो खुद यही कैटेगरी है। ये लोग उन्हीं में से हैं और वो इन्हीं में से हैं। अल्लाह अल्लाह खैर सलाम। यही पाकिस्तान का मतलब। तुसी बिल्ली रखी है दूध की रखवाली पे, कुत्ता रखा हुआ है गोश्त की रखवाली पे, तो कोई इस तरह का वही मामला ना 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 ना, इन पे को हाथ भी नहीं डालेगा, चूंकि हाथ डालने वालों के अपने हाथ भी रंगे हुए हैं। चलें। वेरी ट्रू। अच्छा साहब, वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब ने कहा है कि IMF प्रोग्राम के लिए पुरअज़्म हूं, मुझ पर कितना ही दबाव डाला जाए मौशी तरक्की को तेज नहीं करूंगा। वाह, ये एक प्रोफेशनल ऑनरेबल आदमी बात कर सकता है। ये जो वजीर खजाना है, मैं कत्तन नहीं, बिल्कुल नहीं जानता इस आदमी को, लेकिन ये एक प्रोफेशनल है। इकोनॉमी को बात सुनो, ये कोई स्विच ऑन स्विच ऑफ नहीं, ये रातों रात बर्बाद भी नहीं होती। इकोनॉमी एक ऐसी चीज है, रातों रात आबाद भी नहीं होती। वो चूंकि ये बेसिकली तो ये बैंकर हैं ये साहब, उनका तो कोई दोबारा फिर बढ़ना 3 दफा वजीर आजम था, 2 दफा वजीर आजम फलाना, उनका तो ये नहीं है रौला। वो तो एक प्रोफेशनल आदमी है, उसे पता है। वारदात ये कहते होंगे कि कोई चमत्कार करो, हमारे नंबर बने, अगली दफा फिर हम वोटर की गर्दन पर सवार हो सके। वो कहता होगा नहीं, वजह कोई मरीज है, उसको आप हैवी डोज एक दफा उठ के खड़ा हो जाएगा, चंद घंटे बाद फुड़क जाएगा। कोई इकोनॉमी रातों रात ना बनती है ना बिगड़ती है। ये बड़ा, इट्स लाइक अ ह्यूमन बीइंग। सैमसन की औलाद भी होगी तो 9 महीने बाद जन्म होगा, और फिर वो 18 साल की उम्र में ही 18 साल का होगा।
وہ 40 سال کی عمر میں ہی 40 کا ہوگا. اس میں کوئی چمتکار نہیں. اکانومی بہت آہستگی سے، خوبصورتی سے، ایک ترتیب سے گرو کرتی ہے. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ ایک بچہ جو نومولود بچہ ہے وہ پھر جب 6 فٹ کا جوان بنتا ہے تو اٹ ٹیکس ٹائم. اس کے لیے کل کو ٹیکنالوجی آ جائے میں نہیں جانتا. تو جو وزیر خزانہ ہیں بالکل ٹھیک وہاں آئے تھے ڈار صاحب بندے، ایسی ڈینگ مارنی سی سرما پا کے، کیا بات ہے، پرفارمنس دینی سی اللہمان الفیس. لیکن وہ ڈار صاحب نہیں ہیں، وہ تو بینکر ہے، وہ تو ایک سیریس آدمی ہے. سہج پکے سو میٹھا ہو، یہ ہے اکانومی. یہ راتوں رات نہیں، یہ جتنی باتیں کر رہے ہیں بوگس ہیں ساری. آئی نو اٹ. ٹھیک ہے حسن صاحب، مجھے یہاں پر ایک بریک لینی ہے، دیکھتے رہیے بلیک اینڈ وائٹ. ویلکم بیک. حسن صاحب، اخباری رپورٹ کے مطابق کرپشن پر نکالے گئے لیسکو کے 12 افسران رشوت دے کر بحال ہو گئے. وزیر اعظم نے اس معاملے پر تحقیقاتی کمیٹی بنا دی ہے. اچھا، یہ ٹھیک ہے، آپ نے پوچھا ہے تو ایک بات میں عرض کروں. ہمارا ایک ان آفیشیل قسم کا ایک ملی نغمہ ہے، اس کا ایک شعر سن لیں. لے کے رشوت پھنس گیا ہے، دے کے رشوت چھوٹ جا. ختم. وہ یہاں تو ملینز آف ڈالرز، بلکہ اس سے بھی زیادہ، وہ گاہو گپ کرنے کے بعد معزز کے معزز ہیں. جب دل کرو ادھر سے ڈالو، بس یہی ہے نا. رشوت دے کے آپ رشوت لے کے پھنس گئے اور رشوت دے کے چھوٹ گئے، تو نارمل بات ہے ہمارے معاشرے میں. یہ تو زبان زد عام ہے جو میں نے آپ کو اپنے ایک غیر کیا ہے وہ ان آفیشیل قسم کے ایک ملی نغمے کا آپ کو شعر سنا ہے. یہ ہر ایک کی زبان پہ ہوتا کیا ہے. بات سنو، یہاں وارداتوں کے ساتھ بالکل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ وارداتیں ہوتی ہیں بڑی بڑی. ایس ایچ او سسپینڈ ہوتا ہے انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ. پھر ایس ایچ او کی اس سے بھی سرسبز چراگاہ میں اس کی پوسٹنگ کر دی جاتی ہے. مل جل کے ماں کھاکھو لیتے ہیں. سب کو سب کچھ پتا ہے، لیکن مصیبت یہ ہے جو کچھ کر سکتے ہیں وہ خود بھی وارداتی بندے. بس اس لیے ٹھیک ہے. بالکل. یہ محاورہ آپ نے بنایا ہے، وکیل کی کرنا جج ہی کر لو. اللہ معافی یار. چلیں صحیح. حسن صاحب، ہمسائے ملک سے خبر شامل کریں گے. دہلی اسمبلی کے لیے بی جے پی کے امیدوار نے اپنے حلقہ انتخاب میں پرینکا گاندھی کے گالوں جیسی سڑکیں بنانے کا وعدہ کیا، جبکہ کانگریس نے اس حوالے سے ان پر مقدمہ درج کرانے کی دھمکی دی ہے. ان کو نہیں کرانا چاہیے. اس کی وجہ ہے کہ یہ خطہ، اس خطے میں چھچور پن بہت ہے. ہوچھا پن، چھچورے. ہمارے اپنے دیکھ لو، کئی مثالیں ہیں. میں کس کس کی مثال دوں؟ دیکھو، خواتین اور بزرگ جو آپ سے عمر میں بڑا، آپ لبرٹی لے سکتے ہو، لیکن اپنے سے سینئر آدمی نہیں، اپنے ایج گروپ میں لے لو، اپنے سے کچھ چھوٹے کے ساتھ کر لو. خواتین کو جتنا ہو سکتا ہے لائسنس دو، ان کو اگنور کرو، نظر انداز کرو، بیکاز اٹ از ان اے بیڈ ٹیسٹ. کوئی ہو، حدود سے تجاوز نہ کرو. کو بات آپ کو غلط لگتی ہے اس کو مہذب طریقے سے ساؤنڈ آف کرو کہ بھائی یہ وہ. لیکن یہ تو باقاعدہ ایک چھچوروں والا کام ہے نا. اچھا، ایسے جانور ہمارے اس خطے میں سب کانٹیننٹ کا ہے نا، سارا ہندوستان، بھارت، فلانا. محمود غزنوی سے پوچھے کوئی اوپر کو، پاکستانوں کا ایک ہی ہے خطہ، ایک ہی ہے آب و ہوا، ایک ہی ہے کلچر، ایک ہی ہے. ہم نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے، آج کل کے بچوں کو حیرت ہوگی کہ ہندو یا سکھ وہ ہماری عیدوں پہ اور ہم ان کی یہ کیا ہوتا ہے دیوالیاں شیوالیاں بھرپور طریقے سے شرکت کرتے تھے. ہجرت کے دوران بہت سی مثالیں ہیں، وہاں لوگوں نے اپنے مسلمان دوست احباب کے لیے جان پہ کھیل کے ان کو بچایا. اور پاکستان میں ہندوؤں اور سکھوں کو، ہمارے لال پور میں ایسی ایسی کہانی تھی. اب تو لال پور یہ بھی بھول گئے ہوں گے، اس کا حساب کوئی نہیں ہے. لیکن اس خطے کا ایک خاص مزاج ہے.
समझ गए। तो ये छिछोरपन, ये घटियापन, देखो प्रियंका की दादी इंदिरा गांधी को शुरू में ऑपोजिशन वाले उन्होंने इंतहा कर दी बदजुबानी की, क्या कहा, गूंगी। इंदिरा गांधी जब नई आई हैं पॉलिटिक्स में, हालांकि शी वाज प्रॉपर्ली ग्रूम्ड, तो ऑपोजिशन वाले उनको गूंगी कहते थे, गूंगी लड़की। बस अब ये कि तुम्हारी गालों जैसी, पता नहीं इसकी को माँ है नहीं है, किसने कहा मैं नहीं जानता, इसको किसी माँ ने जना है या पता नहीं ये दरख्त से टपका है, मुझे नहीं पता। किसी को बहन होगी नहीं होगी, कोई बेटी होगी नहीं होगी, आई डोंट नो। लेकिन ये सब कॉन्टिनेंट में इस तरह की बातें जो है ना, ये खास तरह का कैरेक्टर है। अपनी 80% बातें देखो तो हिंदुओं में भी है। हमारा एक वो नहीं होता था कॉमेडियन टाइप या पता नहीं क्या, लतीफ कपाड़िया, तो कपाड़िया कौन है? और बहुत सारे लोग हैं, ये राणे, ये भट्टी, ये जाट, तो फलाने, तो टपकाने, ये खत्म ही होने में नहीं आती। तो एक खास तरह का हमारा एक बैकग्राउंड है, हमारा सिविलाइजेशन का एक और तरह का लंबा रौला है ये। तो ठीक है, बिल्कुल ठीक है। सर साहब आगे चलते हैं। पीटीआई के रहनुमा सलमान अकरम राजा ने कहा है कि औरत के जिस्म का तमस्कुर और झूठी तस्वीर का सहारा सियासत नहीं। बिल्कुल ठीक। देखो अजीब इत्तेफाक है आपके पिछले सवाल के साथ इसका ताल्लुक है। वो भूल चूक हो जाए, को बंगी मार दे। मैं सारे यकजहती मेरा वो जो 9 मई को हुआ, लेकिन मैं उसको दहशतगर्दी नहीं कहता, एक आम सिटीजन के तौर पे मैं उसको बंगी कहता हूँ, अहमकाना हरकत कहता हूँ, बच्चगाना हरकत कहता हूँ, सूकियाना हरकत कहता हूँ। लेकिन दहशतगर्दी, गद्दारी, और खुदा का खौफ करो, तुमने क्या बनाया हुआ है? ये अब सलमान अकरम राजा ने जो बात की है कि औरत का तमस्कुर और झूठी तस्वीर का सहारा और ये और वो, उसको मतलब मैं समझ गया हूँ इशारा। मैंने एक पंजाबी में एक बंदा गुफ्तगू कर रहा था, खुदा की पनाह, तो मैंने अपने चपड़म को कहा, मैंने कहा बंद कर इसको या चेंज कर इसको, क्या बकवास कर रहा है। तो ये अदब ठीक है, पॉलिटिक्स इज ऑल अबाउट परसेप्शन, एहतियात करो, फलाना करो, लेकिन कमेंट करने वालों की भी ये जिम्मेदारी है कि वो हुदूद के अंदर रहते हुए, तो बाकी ठीक है। अंडर डेवलप्ड कंट्रीज का मतलब क्या होता है? ये डेवलपिंग इन्होंने कहना शुरू किया एहतियातन, कोई डेवलपिंग नहीं है। ये अंडर डेवलप्ड कंट्री इसलिए होते हैं कि इंसानी दिमाग अंडर डेवलप्ड होते हैं। जिसकी सबसे बड़ा जिसका सबूत है अपनी ट्रैफिक देख, कि तुम्हारी औकात है, रिटार्डेड है, ज़हनी तौर पे पसमानदा है, पस्त है, फ्रस्ट्रेटेड है, वो ऐसी वैसी बात उठा के भी शुरू हो जाते हैं जिनका ठीक है, लोगों का एक अपना रिएक्शन है, बस ठीक है, मुठ रखो, गुम हो जाओ। इसलिए ये नहीं, तुर्क ड्रामों में आप देखते हो वो फेक नहीं है, ड्रामे का एलिमेंट जरूर होता है, लेकिन डिस्टॉर्ट बुनियादी हकायक को तो नहीं करते। अरब वमन they used to participate, वो जंगजू होती थी। इस तरह टर्क्स बुनियादी तौर पे खाना बदोश लोग थे, उनका तो सर्वाइवल का मामला था। तो इसलिए छोड़ो, ये बात अच्छी की सलमान अकरम राजा ने, बहुत अच्छी बात। बिल्कुल ठीक है। हसन साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। इसी नोट पर अपने व्यूअर से इजाजत चाहेंगे। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। अल्लाह हाफिज।